तुम खुदा के वादों पर यकीन रखो। बस तुम खुदा के वादों पर यकीन रखो, दुश्मन तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। क्या ये अजीब बात नहीं कि एक शख्स पूरे अरब के कबाइल के लड़का में है, कहीं भी कोई जाए पनाह नहीं, जान के लाले पड़े हुए हैं, लेकिन खुदा ताला के मुसव्वा गैब पर इस कदर भरोसा है कि अपने साथियों को दुश्मन की नाकामी और खुदा की हिफाजत की बिशारत दे रहा है। और उससे अजीब तर बात यह है कि ज़ईफ़ी और कमज़ोरी और बेसर व सामानी के आलम में कही हुई बातें 16-17 साल के अरसा में हैरत अंगेज़ तौर पर पूरी हो जाती हैं। ममलकत शाम, ममलकत ईरान और ममलकत यमन सब पर इस्लामी परचम लहराता है, जो इस बात के यकीनी सबूत है ये खबरें खुदाए आलमुल गैब ही की तरफ से थी। वक्त की किल्लत के बायस में कुरान मजीद ने जो सैकड़ों और हज़ारों साल आने वाले वाक़यात थी, जिसमें ऊँटियों का बेकार हो जाना और लिटरेचर का कसरत से शाया होना और नफूस इंसानी का मिल जाना और दुनिया एक जगह आसानी से जमा हो जाना, जैसा कि आपके जलसा सबूत है इस बात का कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से यहाँ पर लोग खुदा ताला की आवाज़ सुनने के लिए इकट्ठे हो गए और ज़ल्ज़लों का कसरत के साथ आना, इनकी पेशगोइयाँ कुरान मजीद में ज़िक्र हैं, जो सैकड़ों साल और हज़ारों साल के बाद पूरी हुई हैं। सामीन कराम, मौजूदा ज़माने के इमाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हज़रत मसीह मऊद के ज़रिया भी अल्लाह ताला ने अपनी हस्ती का सबूत देने के लिए बेशुमार निशाना ज़ाहिर किए हैं। चुनांचे आप पर नहायत बेबसी और गुमनामी की हालत में खुदा ताला ने वही नाज़िल की। तर्जमा अरबी ज़बान के इल्हाम का ये है कि हर एक राह से लोग तेरे पास आएंगे और ऐसी कसरत से आएंगे कि वो राहें जिन पर वो चलेंगे गहरी हो जाएंगी और तेरी मदद वो लोग करेंगे और तेरी मदद वो लोग करेंगे कि जिनके दिलों में हम आप इल्का करेंगे। मगर चाहिए कि तू खुदा के बंदों से जो तेरे पास आएंगे बदखुल्की न करे, और चाहिए कि तू उनकी कसरत देखकर मुलाकातों से थक न जाए। हजरात, एक शख्स एक ऐसे गांव का रहने वाला जिसका नाम भी महज़ब दुनिया नहीं जानती थी, वो ये ऐलान करता है और फिर बावजूद सख्त तरीन मुखालफतों और एक रुकावटों के एक दुनिया देखती है कि एशिया और अमेरिका और अफ्रीका से लेकर तमाम इलाकों के लोग यहाँ हाजिर होते हैं और आदमियों की कसरत का ये आलम है कि उन सब से मुसाफा और मुलाकात करना किसी आदमी का काम नहीं हो सकता। और आज की इस तरक्की याफ्ता दुनिया के 176 ममालिक में जमात अहमदिया का फलना और फूलना और सारी दुनिया में कायदियान का नाम मशहूर हो जाना, क्या ये छोटी सी बात है? क्या ये खुदा ताला की हस्ती का ज़बरदस्त सबूत नहीं? इस पेशगोई का जिक्र करते हुए हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम अपनी किताब सिराज मुनीर में फरमाते हैं, सुबहान अल्लाह, ये किस शान की पेशगोई है। और आज से 17 बरस पहले उस वक्त बतलाई गई कि जब मेरी मजलिस में शायद 2-3 आदमी आते होंगे, और वो भी कभी कभी, और उससे कैसा इल्म गैब खुदा का साबित होता है। फिर फरमाते हैं, मैं था गरीबो बेकसो गुमनामो बेहुनर, कोई न जानता था तय कि है कादियाँ किधर। लोगों की इस तरफ को ज़रा भी नज़र न थी, मेरे वजूद की भी किसी को खबर न थी। अब देखते हो कैसा रजूए जहाँ हुआ, एक मरजाए खवास यही कादियाँ हुआ। अहबाब किराम, आइए अब मैं आपको अमेरिका की नई दुनिया में ज़ाहिर होने वाले निशान के बारे में बतलाऊं, जो खुदाए आलिमुल गैब की हस्ती का एक ज़बरदस्त सबूत है। वाक़या यूँ है कि अमेरिका में ईसाइयों में एक शख्स डॉक्टर अलेक्जेंडर डोई ने नबूवत का दावा किया और अपने ये नापाक कलिमात शाया किए। उसके अल्फाज ये हैं कि मैं खुदा से दुआ करता हूँ
کہ وہ دن جلد آئے کہ اسلام دنیا سے نابود ہو جائے۔ اے خدا تو ایسا ہی کر، اے خدا اسلام کو ہلاک کر۔ یہ اس کے الفاظ ہیں۔ اس وقت علماء اسلام اور دیگر مسلم تنظیمیں خواب غفلت میں سو رہی تھیں، کسی نے اس کا نوٹس نہ لیا۔ صرف اسلام کے بطل جلیل حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہی تھے جنہوں نے اس کے مقابلے میں اشتہار دیا۔ حضور کے الفاظ یہ ہیں، اے مدعی نبوت، اے جو مدعی نبوت ہے، آ اور میرے ساتھ مقابلہ کر۔ ہمارا مقابلہ دعا سے ہوگا اور ہم دونوں خدا تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ہم میں سے جو شخص کذاب ہے وہ پہلے ہلاک ہو۔ ٹیلی گراف آف امریکہ 5 جولائی 1930۔ لیکن ڈوئی نے رعونت سے کہا، کیا تم خیال کرتے ہو کہ میں مچھروں اور مکھیوں کا جواب دوں گا؟ اگر میں اپنا پاؤں پر رکھوں تو ان کو کچل کر مار ڈالوں گا۔ ڈوئی کا پرچہ نیوز آف ہیلنگ دسمبر 1903۔ مگر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اسی اشتہار 23 اگست 1903 میں شائع کیا تھا کہ اگر ڈوئی مقابلہ سے بھی بھاگ گیا تب بھی یقیناً سمجھو کہ اس کے صہیون پر جلد تر آفت آنے والی ہے۔ اے خدا اور کامل خدا، یہ فیصلہ جلد کر اور ڈوئی کا جھوٹ لوگوں پر ظاہر کر دے۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ ڈوئی جو شہزادوں کی زندگی بسر کیا کرتا تھا، جس کے پاس 7 کروڑ روپیہ تھا، اس کی بیوی اور اس کا بیٹا اس کے دشمن ہو گئے۔ اس کے باپ نے اشتہار دیا کہ وہ ولد الزنا ہے۔ آخر اس پر فالج گرا، پھر غموں کے مارے پاگل ہو گیا۔ آخر مارچ 1907 میں بڑی حسرت اور دکھ کے ساتھ، جیسا کہ خدا نے اپنے مامور کو پہلے سے اطلاع دی اور جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے 10 فروری 1907 کے اشتہار میں شائع فرمایا تھا کہ خدا فرماتا ہے کہ میں ایک تازہ نشان ظاہر کروں گا جس میں فتح عظیمہ ہوگی، وہ تمام دنیا کے لیے ایک نشان ہوگا۔ تو یہ ہلاک ہو کر خدا کی ہستی پر گواہی دے گیا۔ یہ عیسائی دنیا پرانی اور نئی دونوں پر حضور علیہ السلام کی فتح تھی۔ اور آج یہ حال ہے کہ ڈوئی کے شہر صہیون میں ڈوئی کو جاننے والا کوئی نہیں ہے، اور امریکہ میں جماعت احمدیہ روز افزوں ترقی کر رہی ہے۔ پھر جیسا کہ حضور کے آج کے خطبہ جمعہ میں آریوں کا لیڈر بادشاہ کے لفظ آئے، اسی طرح آریوں کا ایک مذہبی لیڈر لیکھ رام کے متعلق پیش گوئی تھی۔ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے متعلق بد کلامی کرتا تھا، گالیاں دیتا تھا۔ حضور نے اسے منع کیا، پھر اس کو مقابلے کے لیے بلایا، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بشارت دی، اس کی موت کی خبر بتائی، کس طرح مرے گا، کس طرح جلایا جائے گا، ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے گا، بہا دیا جائے گا۔ پھر اس کی موت کا دن بتا دیا گیا کہ وہ عید کے ساتھ اگلا دن ہوگا۔ یہ ساری پیش گوئیاں بہت شان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعہ پوری کی۔ قدرت سے اپنی ذات کا دیتا ہے حق ثبوت، اس بے نشان کی چہرہ نمائی یہی تو ہے۔ جس بات کو کہے کہ کروں گا یہ میں ضرور، ٹلتی نہیں وہ بات خدائی یہی تو ہے۔ آخر میں اپنی اس تقریر کو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ایک اقتباس پر ختم کرتا ہوں، جو نسیم دعوت صفحہ 82 میں لیا گیا ہے، جس میں آپ نے ہستی باری تعالیٰ کو اپنی ذاتی تجربہ سے ثابت فرمایا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، الفاظ حضور کے ہیں، ہمارا زندہ حی و قیوم خدا ہم سے انسان کی طرح باتیں کرتا ہے، اور ہم ایک بات پوچھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں تو وہ قدرت کے بھرے ہوئے الفاظ کے ساتھ جواب دیتا ہے۔ اگر یہ سلسلہ 1000 مرتبہ بھی جاری رہے تب بھی وہ جواب دینے سے اعراض نہیں کرتا۔ وہ اپنے کلام میں عجیب در عجیب غیب کی باتیں ظاہر کرتا ہے اور خارق عادت قدرتوں کے نظارے دکھلاتا ہے، یہاں تک کہ وہ یقین کرا دیتا ہے کہ وہ وہی ہے جس کو خدا کہنا چاہیے۔ دعائیں قبول کرتا ہے اور قبول کرنے کی اطلاع دیتا ہے، اور بڑی بڑی مشکلات حل کرتا ہے، اور جو مردوں کی طرح بیمار ہوں ان کو بھی کثرت سے زندہ کر دیتا ہے، اور یہ سب ارادے اپنے قبل از وقت
اپنے کلام سے بتلا دیتا ہے۔ خدا وہی خدا ہے جو ہمارا خدا ہے، وہ اپنے کلام سے جو آئندہ کے واقعات پر مشتمل ہوتا ہے ہم پر ثابت کرتا ہے کہ زمین و آسمان کا وہی خدا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔